حسین کے نام پاک پر آج نوری میلا جو سج گیا حسین کے نام پاک پر آج نوری میلا جو سج گیا ہے یہ نور احمد کا ہے تصدق ہر ایک نوری بنا ہوا ہے درِ نبی پر حسین آئے ہیں عرض کرنے سلام لپٹ لپٹ کر مزار سے اب نواسا رانا کرو رہا ہے لپٹ لپٹ کر مزار سے اب نواسا رانا کرو رہا ہے بچہ ہے نوری نور خاندان رسول کا ایک ایک بچہ ہے نوری نور خاندان رسول طہارت اہل بیت کی تو قرآن تصدیق کر رہا ہے طہارت اہل بیت کی تو قرآن تصدیق کر رہا ہے آپ کو پسند آئے گا یزیدیوں کے پرے ہٹائے فرات پر وہ امام آئے یزیدیوں کے پرے ہٹائے فرات پر مگر یہ پانی پیئے تو کیسے خیال زینب کا آ گیا ہے مگر یہ پانی پیئے تو کیسے خیال زینب کا آ گیا ہے آخری شعر سنا دو میرے امام نے پیغام دیا تھا جاتے جاتے میں جا رہا ہوں گواہ رہنا میری نماز قضا نہیں ہوئی ہے حالت نماز میں تو شہید کیا ظالم نے میرے امام سجدے میں تم سے شہید کیا نے ہماری ساری نماز قربا اسے سجدے کی عظمتوں اس آخری نماز کا عالم نہ پوچھئے اس آخری نماز کا عالم نہ پوچھئے اسلام زندہ کر گیا سجدہ حسین ہماری ساری نماز قربا اسے سجدے کی عظمت
قدموں پر وہ سجدہ جو فاطمہ کے بیٹے نے کربلا میں ادا کیا ہے، وہ سجدہ جو فاطمہ کے بیٹے بلا میں ادا کیا ہے، حسین کا نام اور ماتم نہیں اہل سنن کا شیبا، حسین کا نام اور ماتم نہیں شیبا، شہید مرتے نہیں ہے نظمی قرآن اعلان کر رہا ہے، شہید مرتے نہیں ہے نظمی قرآن اعلان کر رہا ہے، حسین کے السلام علیکم.